السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء، ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، وذلك دين القيمة. وقال جل شأنه في مقام آخر: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. قبل احترام صدر الإجلاس، علماء الكرام، معزز حاضرين المجلس، باعزة خواتين الملت، الله تعالى في تعريف ورحمد وثناء اور اس کے خلیل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد، خطبہ حاجت کے بعد میں نے آپ لوگوں کے سامنے دو مختلف آیتوں کی تلاوت کی. پہلی آیت سورہ بینہ کی ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ، بندوں کو اسی بات کا حکم دیا گیا ہے کہ وہ ایک اللہ کی عبادت مکمل اخلاص کے ساتھ کریں، بالکل سیدھے راستے پہ رہتے ہوئے، دائیں بائیں نہ مڑتے ہوئے، اخلاص میں کوئی کمی نہ لاتے ہوئے، نمازوں کی پابندی بھی ایسے ہی کریں، زکوٰۃ بھی ایسے ہی دیں، اور یہی دین مستقیم ہے. معزز حاضرین، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بڑے واضح انداز سے بیان کر دی. دوسری آیتوں کی روشنی میں اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عبادت کے لیے پیدا کیا، اور عبادت صرف ایک اللہ کی پورے اخلاص کے ساتھ ہونی چاہیے، اسی بات کا ہمیں حکم دیا گیا ہے. عبادت کے تعلق سے ہو سکتا آپ نے سنا ہو کہ عبادتیں صرف نماز روزہ زکوٰۃ کا نام نہیں ہے، بلکہ عبادت، جیسے ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے عبادت کی ایک جامع تعریف کرتے ہوئے کہا تھا کہ ہر وہ عمل، ہر وہ قول جو آپ کی زبان سے نکلے، یا آپ نے کوئی کام کیا ہو، یا آپ نے دل میں کوئی عقیدہ رکھا ہو جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہو، جس سے راضی ہوتا ہو، یہ تمام کے تمام اعمال، اقوال، عقائد عبادات کہلاتی ہیں. تو اس اعتبار سے
ایک مسلمان کی مکمل زندگی، چاہے وہ مسجد میں بیٹھ کر کے عبادت کرے، چاہے وہ اپنے گھر پہ رہ کر کے آرام کرے، چاہے وہ اپنے تجارتوں میں مصروف رہے، چاہے وہ اپنے ملنے جلنے والوں کے ساتھ مختلف مشغولیات میں مصروف رہے، اگر وہ پورے اخلاص کے ساتھ اللہ کو راضی کرنے والے کام کرے، اللہ کو خوش کرنے والے کام کرے، تو یقیناً اس کی پوری زندگی عبادت میں گزرے گی، کار ثواب ہوگی، اجر و ثواب کا مستحق وہ ہوگا۔ جیسا کہ معاذ بن جبل ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہما کی یمن والی جو حدیث ہے، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ انی احتسب فی نومتی کما احتسب فی قومتی، کہ جس طریقے سے رات میں عبادت کرتے ہوئے مجھے اللہ تعالیٰ سے ثواب کی امید ہے، ویسے ہی مجھے رات میں سوتے ہوئے بھی اللہ تعالیٰ سے ثواب کی امید ہے۔ اخلاص سے بڑی اہم چیز ہے، اخلاص سے بندہ عمل کرے تو اللہ تعالیٰ کو یہ اعمال بڑے پسند ہوتے ہیں۔ اور معزز حاضری، دوسری جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، سورۃ کہف کی آخری آیت کا ایک حصہ ہے، فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا، جو اللہ تعالیٰ سے ملاقات کی، قیامت کے دن کی ملاقات کی امید رکھتا ہے، یقین رکھتا ہے، اسے چاہیے کہ پہلے تو وہ نیک اعمال کرے اور دوسرا یہ کہ اپنے رب کی عبادت میں کبھی کسی کو شریک نہ کرے۔ معزز حاضرین، ابن عطیہ رحمہ اللہ اس آیت اور اسی طریقے سے انما یتقبل اللہ من المتقین، کہ بے شک اللہ تعالیٰ انہی کے اعمال کو قبول کرتا ہے جو متقی ہوتے ہیں، جن کے دلوں میں تقویٰ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ انہی کے اعمال کو قبول کرتا ہے، اس آیت کی تفسیر بھی لکھتے ہیں، وَإِجْمَعُ أَهْلِ السُّنَّةِ فِي مَعْنَى هَذِهِ الْأَلْفَاظِ أَنَّهَا اتِّقَاءُ الشِّرْكِ فَمَنِ اتَّقَاهُ وَهُوَ مُوَحِّدٌ فَأَعْمَالُهُ الَّتِي تُصَدِّقُ فِيهَا نِيَّتُهُ مَقْبُولَةٌ۔ کہتے ہیں اہل سنت کا اس بات پر اجماع ہے، ان الفاظ کے معنی کو بیان کرتے ہوئے اہل سنت کا اس بات پر اجماع ہے کہ اس سے مراد انسان اپنے دل میں اخلاص رکھے، شرک سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ لے، جو اللہ کا تقویٰ اپنے دل میں رکھے، موحد ہو، ایک اللہ کا ماننے والا ہو، تو وہ تمام کے تمام اعمال جس میں اس کی نیت سچی ہوگی، جو سچی نیت سے عمل کرے گا، ایسے ہی اعمال اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے۔ ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یتقبل العمل ممن اتق اللہ فیہ فعملہ خالصا للہ موافقا لامر اللہ فمن اتقاہ فی عمل تقبلہ منہ وان کان عاصیا فی غیرہ ومن لم یتقیہ فیہ لم یتقبلہ منہ وان کان مطیعا فی غیرہ۔ کہتے ہیں تیمیہ رحمہ اللہ تعالیٰ کہ اللہ تعالیٰ سے جو ڈرتا ہے، جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کا تقویٰ ہے، جو پورے اخلاص کے ساتھ عمل کرتا ہے، ایسے لوگوں ہی کے اعمال قبول کیے جاتے ہیں۔ اگر وہ کوئی عمل اللہ کے تقویٰ کے ساتھ پورے خلوص کے ساتھ وہ کرے، اللہ کی شریعت کی موافقت کرتے ہوئے بغیر کسی مخالفت کے، تو ایسے ہی لوگوں سے اعمال قبول کیے جاتے ہیں۔ پھر کہتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ کوئی عمل کر لے، اگرچہ کہ دوسرے اعمال میں اللہ کا وہ نافرمان ہو، لیکن کسی عمل میں وہ اللہ کے لیے مخلص ہو، اللہ کی خاطر وہ عمل کرے، اللہ تعالیٰ اس کے اس عمل کو قبول کرے گا، اگرچہ کہ دوسرے اعمال اللہ تعالیٰ کے نافرمانی میں کیوں نہ ہو۔ بالکل ویسے ہی اگر کوئی آدمی اپنے کسی عمل میں اللہ تعالیٰ کا تقویٰ نہ رکھے، اللہ کے لیے اخلاص کے ساتھ کام نہ کرے، اگرچہ کہ دوسرے اعمال میں مخلص کیوں نہ ہو، وہ عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک مقبول نہیں ہوگا۔ تو معزز حاضرین، دلوں میں اخلاص رکھیں، اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی یہ دلوں میں جب ہو، اس کے بعد کیا جانے والا چھوٹے سے چھوٹا عمل بھی اللہ تعالیٰ کو بڑا پسندیدہ اور بڑا پیارا ہوتا ہے، اللہ کے نزدیک مقبول ہوتا ہے۔ اور اس کے مقابلے بڑی سی بڑی بھی قربانیاں اگر ہوں، بڑی سی بڑی قربانیاں بھی اگر ہوں، دلوں میں اخلاص نہ ہو، تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ اعمال کوئی معنی نہیں رکھتے، وہ اعمال کوئی وزن نہیں رکھتے۔ معزز حاضرین، یقیناً جن کے دلوں میں اخلاص ہوتا ہے، ان کے اعمال بڑے بابرکت ہوتے ہیں، ان کی زندگیاں بڑی بابرکت ہوتی ہیں، ان کی زندگیوں کو اللہ تعالیٰ بڑے سکون میں رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنی کئی قسم کی نعمتیں ان پہ نازل کرتے ہیں،
معزز حاضرین، جن کے دلوں میں جتنا زیادہ اخلاص ہوگا اللہ تعالیٰ اجر و ثواب بھی اتنا ہی زیادہ ان کو بڑھا کر کے دیں گے، جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی اس آیت میں فرمایا، مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان لوگوں کی مثال جو اللہ کے راستے میں اپنا مال خرچ کریں، اس دانے کی سی مثال ہے کہ جس دانے کو زمین میں بویا گیا تو اس دانے سے 7 بالیاں نکل آئیں، اور ایک بالی میں اللہ تعالیٰ نے 100 دانے دیے، تو ایک دانے کے بدلے میں زمین سے اللہ نے اس کے خاطر 700 دانے نکالے. یہ مثال اس آدمی کی ہے جو اللہ کے راستے میں خرچ کیا کرتے ہیں. واللہ یضاعف لمن یشاء، اب اس پر بھی مزید اللہ جس کو چاہے اور مزید بڑا کر کے اللہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں. معزز حاضرین، ابن حجر رحمہ اللہ لکھتے ہیں، ان تضعیف حسنت العمل الى عشری مجزوم به وما زاد علیہ جائز وقوعه بحسب الزیادت فی الاخلاص وصدق العزم وحضور القلب وتعد النفع. ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ کسی بھی عمل میں جب بندہ اللہ کے راستے میں اسے پیش کرے، اس کی نیکیوں کو دگنا چوگنا کئی گنا بڑھا کر کے اللہ تعالیٰ کا دینے کا جو قانون ہے، 1 سے لے کر 10 تک تو مجزوم بھی ہے، قطعی طور پر اللہ تعالیٰ 1 سے لے کر 10 گنا بڑھا کر اللہ تعالیٰ ضرور عطا کر دیتے ہیں. وما زاد علیہ جائز وقوعہ، اب 10 گنا سے بڑھ کر کے اللہ تعالیٰ 700 گنا، 700 سے بڑھ کر کے اللہ تعالیٰ جتنا چاہے بڑھا کر دے. کہتے ہیں یہ بڑھوتری کیسے ہوتی ہے؟ بحسب الزیادت فی الاخلاص، اخلاص میں جتنا وہ پختہ ہوگا. وصدق العزم، اپنے ارادے میں جتنا وہ مضبوط ہوگا. وحضور القلب، عمل کے کرتے ہوئے اس کی توجہ جتنی زیادہ بنی رہے گی، جتنا زیادہ خشوع خضوع سے وہ عمل کرے گا. وتعد النفع، اس کے کام سے جتنا زیادہ لوگوں کو فائدہ پہنچے گا، یہ جتنا زیادہ ہوتا جائے گا اللہ تعالیٰ اس کے اجرات، اس کے اجر میں، اس کے ثواب میں بڑھوتری کرتے جاتے ہیں. تو معزز حاضرین، یہ بات مسلم ہے کہ اخلاص جتنا مضبوط ہوگا اللہ تعالیٰ اتنا ہی زیادہ اعمال کو بڑھا کر کے دیتے ہیں، اجر و ثواب بڑھا کر کے دیتے ہیں، اور اخلاص میں جہاں کمی ہوگی زندگی بھر کی قربانیاں بھی اللہ تعالیٰ کے نزدیک کوئی معنی نہیں رکھتی، زندگی بھر کی قربانیاں بھی اللہ تعالیٰ کے نزدیک کوئی وزن نہیں رکھتی. وہ حدیث آپ نے بارہا سنی ہوگی، امام مسلم کی بیان کردہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو میں نے فرماتے ہوئے سنا کہ قیامت کے دن سب سے پہلے جن لوگوں کے درمیان اللہ تعالیٰ فیصلہ کریں گے، وہ 3 قسم کے لوگ ہوں گے. ایک شہید ہوگا جس نے اپنی جان اللہ کے راستے میں قربان کر دی، ایک بڑا مالدار شخص ہوگا جس نے اپنا مال پیسہ اللہ کے راستے میں لگایا، ایک عالم و فاضل ہوگا جس نے اللہ کے راستے میں بڑی خدمات پیش کی. ان 3 کا سب سے پہلے فیصلہ ہوگا. آپ نے کئی مرتبہ حدیث سنی ہوگی، تفصیل آپ کو پتا ہوگی. خلاصتاً یہی ہے کہ وہ اپنے اپنے اعمال کا حساب و کتاب دیں گے. وہ کہے گا کہ میں نے تیری راہ میں اللہ جہاد کیا، وہ کہے گا کہ اللہ میں نے تیرے راہ میں اپنا مال خرچ کیا، یہ کہے گا کہ میں نے اپنی زندگی علم کے راستے میں لگا دی. 3 کو اللہ تعالیٰ یہی جواب دیں گے کہ رب تا تم سب کے سب جھوٹے ہو، تم سب کے سب جھوٹے ہو. تم نے یہ اس لیے کیا تاکہ تمہیں پہلوان قرار دیا جائے، تم نے یہ اس لیے کیا تاکہ تم سب سے بڑے سخی قرار دیے جاؤ، تم نے یہ اس لیے کیا تاکہ تم سب سے بڑے عالم قرار دیے جاؤ. پھر ہوگا یہ کہ اللہ تعالیٰ حکم دیں گے، ان 3 قربانی پیش کرنے والے جید علماء، جید مجاہدین اور شہداء، اور جید بڑے بڑے مالدار سخی افراد، ان 3 کو چہروں کے بل گھسیٹ کر کے جا کر کے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. زندگی بھر کی کوششیں، زندگی بھر کے مجاہدات، زندگی بھر کی قربانیاں، اپنے مال و متاع کو، اپنی جان کو، اپنے مکمل نفس کو اللہ کے راستے میں ظاہری طور پر لگا دینے کے باوجود انہیں کوئی فائدہ نہ ملا، انہیں کوئی اجر و ثواب نہ ملا، بلکہ ذلیل کر کے،
ذلت کے ساتھ ان کے چہروں کے بل ان کو ان کے چہروں کے بل جہنم میں ڈال دیا گیا. وجہ یہ تھی کہ ان کے دلوں میں اخلاص نہ تھا, ان کے دلوں میں اخلاص نہ تھا. تو معزز حاضرین, زندگی میں چاہے جتنے آپ اعمال کر لیں, اپنے دل کو ٹٹولتے رہیں, اپنا محاسبہ کرتے رہیں, اپنا حساب و کتاب لیتے رہیں, اپنی نیتوں کو اپنے سامنے رکھ کر کے اس کو انصاف کے ترازو میں رکھ کر کے تولتے رہیں کہ کہاں تک اس میں اخلاص ہے, کہاں تک اس میں اخلاص ہے. معزز حاضرین, اخلاص والے اعمال اللہ تعالیٰ کو بڑے پسندیدہ ہیں, اور بے اخلاص والے اعمال جس میں اخلاص نہ ہو, دکھاوا ہو, ریاکاریاں ہوں, اللہ تعالیٰ کے نزدیک کوئی معنی نہیں رکھتے, کوئی وزن نہیں رکھتے. معزز حاضرین, چھوٹے سے چھوٹا عمل کیوں نہ ہو, اگرچہ کہ آپ محنت مزدوری کرنے والے انسان ہوں, محنت مزدوری کر کے آپ اپنی بیوی بچوں کے پیٹ کو بھرتے ہوں, محنت مزدوری کر کے اپنا گھر چلاتے ہوں, اگر اخلاص کے ساتھ آپ کو محنت مزدوری کر کے لائیں تو یہ بھی اللہ کے راستے میں جہاد سے کم نہیں ہے. ایک مرتبہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہیں, ایک بڑے ہی بہترین نوجوان کا گزر ہوا جو بڑا صحت مند اور تندرست تھا. تو صحابہ نے کہا کہ کاش یہ تندرستی, کاش یہ صحت اللہ کے راستے جہاد کرنے میں استعمال ہوتی. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تمہیں کیا پتا, ہو سکتا ہے وہ اپنے بیوی بچوں کے لیے کمانے کے لیے جا کر کچھ کما کے لا کے ان کا پیٹ بھرتا ہو, تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد ہے, وہ بھی اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد ہے. معزز حاضرین, اخلاص یہ صرف نماز روزے کے ساتھ خاص نہیں ہے, بلکہ آپ اپنی پوری زندگی میں کسی کو دیکھ کر کے آپ مسکرائیں تو اخلاص کے ساتھ اللہ کی رضا مندی کے لیے مسکرائیں, کسی سے تعلق کاٹے تو اللہ تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ کے خاطر آپ تعلق کاٹیں, کسی سے جڑے تو اللہ کی خاطر جڑے, کسی سے کٹے تو اللہ کی خاطر کٹے, کوئی خدمت کرے تو اللہ کی خاطر خدمت کرے. یہ اگر اخلاص کے ساتھ ہو تو پوری زندگی انشاءاللہ تعالیٰ اجر و ثواب کی آپ کو مستحق بنا دیتی ہے, اور اگر یہ اخلاص نہ ہو تو بڑی بڑی قربانیاں بھی جیسے حدیث میں بتایا گیا کوئی کام نہیں دیتی, کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی. مزہ حاضرین, میں کچھ نکات کی شکل میں آپ کے سامنے اس بات کو رکھنے کی کوشش کروں گا کہ وہ کیا اعمال ہیں کہ جس کے ذریعے آپ اپنی نیتوں کو ٹٹول سکتے ہیں, نیتوں کو دیکھ سکتے ہیں کہ اخلاص باقی ہے, اخلاص یہاں سے نکلتا جا رہا ہے, اخلاص میں کمی ہوتی جا رہی ہے. مکمل موضوع کا احاطہ تو نہیں کیا جا سکتا, اخلاص کے موضوع کو مکمل تفصیل سے بیان تو یہاں پہ نہیں کیا جا سکتا اس مختصر سے وقت میں, لیکن کچھ اشارے میں آپ کو دوں گا, ہو سکتا ہے یہ اشاروں کے ذریعے آپ مزید باتوں کو سمجھ سکیں, جان سکیں کہ اخلاص کو کیسے اپنے دلوں میں رکھا جائے, یا اخلاص کی ٹٹول کیسے, اخلاص کے تعلق اپنے دلوں کو کیسے جانچا جائے. معزز حاضرین, جو باتیں علماء کرام نے مختلف انداز میں لکھی ہیں اس میں سے ایک بات یہ ہے کہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے, کوئی بھی بات کہنے سے پہلے اگر آپ کے دل میں کہیں یہ خیال آئے کہ لوگوں میں تھوڑا سا اس کا چرچا ہو جائے, لوگوں میں پتہ چل جائے کہ میں نے یہ کہا ہے, میں نے یہ کیا ہے, تو یاد رکھیں یہاں پہ اخلاص نہیں ہے آپ کا, دل سے اخلاص جاتا رہا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, من یسمع یسمع اللہ بہ ومن یرائی یرائی اللہ بہ, کہ جو آدمی شہرت کے لیے کام کرے اللہ تعالیٰ اس کے کام کو شہرت ہی کے لیے کر دیتا ہے, جو آدمی ریاکاری کے لیے کام کرے اس کا کام ریاکاری ہی کے لیے رہ جاتا ہے, اجر و ثواب کچھ نہیں ملتا. معزز حاضرین, جہاں پہ دل میں آپ کے محسوس ہو کہ یہ بات لوگوں کو پتا چلے کہ میں نے کیا ہے, میں نے کہی ہے, تو یاد رکھیں یہاں پہ اخلاص کی کمی ہے, تھوڑا اس پر آپ کو دھیان دینے کی بڑی ضرورت ہے. معزز حاضرین, ایک اور عمل یا ایک اور طریقہ جس سے اپنے اخلاص کی جانچ ہو سکتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کوئی نیکی کریں, کوئی بھلائی کریں, لوگوں کی تعریف کی کبھی امید نہ رکھیں کہ لوگ میری تعریف کریں, لوگ میرے شکر گزار ہوں, لوگ چاہے مذمت کریں, لوگ چاہے تعریف کریں, آپ نے جو عمل اللہ کی خاطر کیا ہو اس میں کبھی آپ کو ہچکچاہٹ نہ ہو,
آپ پورے اطمینان قلب سے اس کام کو کریں. لوگوں کی تعریف پر کام کو بڑھا دینا، لوگوں کی مذمت پر، لوگوں کی برا بلا کہنے پر کام کو چھوڑ دینا، یہ خود اس بات کی دلیل ہے کہ دل میں اخلاص نہیں ہے، بلکہ لوگوں کے لیے دکھاوا اور لوگوں کی تعریف آپ چاہتے ہیں. ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں، متى استقرت قدم العبد في منزلة الإخبات وتمكن فيها ارتفعت همته وعلت نفسه عن خطفات المدح والذم، فلا يفرح بمدح الناس ولا يحزن بذنبهم. هذا وصف من خرج عن حظ نفسه وتأهل لعبودية ربه وباشر حلاوة الإيمان واليقين قلبه. کہتے ہیں کہ جب کسی بندے کا قدم جم جاتا ہے ایمانی مسائل پر، مضبوط ہو جاتا ہے وہ ایمان میں، اور ایمان اس کے دل میں اپنی جگہ بنا لیتا ہے، تو اس کی ہمت بڑی بلند ہو جاتی ہے، اس کے ارادے بڑے مضبوط ہو جاتے ہیں. ارتفعت ہمته وعلت نفسه عن خطفات المدح والذم، اب وہ اتنا اونچا ہو جاتا ہے کہ لوگوں کی نہ اسے تعریف کی پرواہ ہوتی ہے، نہ لوگوں کے عیب جوئی کی اسے پرواہ ہوتی ہے، بس وہ اللہ کی خاطر کام کیے جاتا ہے، نہ تعریف اس کو چاہیے، نہ مذمت کی اسے کوئی شکوا ہے، نہ کوئی شکایت ہے، بس وہ اللہ کی خاطر کام کرے. فلا یفرح بفرح الناس بمدح الناس، لوگ تعریف کر دیں تو دل میں خوشی محسوس ہو، یہ اس کی حالت نہیں ہوتی. لوگ اس کی مذمت کریں تو یہ غمگین ہو جائے، یہ بھی اس کی حالت نہیں ہوتی ہے. کہتے ہیں یہ اس کی صفت ہے، من خرج عن حظ نفسه، جو اپنے نفسانی خواہشات کو اپنے دل سے نکال پھینکے، اسی کو یہ منزلت اور مرتبہ نصیب ہوتا ہے. وہی آدمی منزلت اور مرتبہ پا سکتا ہے جو اللہ کی خاطر کام کرے، لوگوں کی تعریف سے خوش نہ ہو، لوگوں کی مذمت سے غمگین نہ ہو. پھر کہتے ہیں کہ وَتَأَهْلِ عُبُودِيَتِ رَبِّ، ایسے بندے ہی اپنے رب کی عبودیت کے اہل ہوتے ہیں، حقدار ہوتے ہیں. ایسے ہی لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنی عبودیت کے لائق بناتا ہے، اور ایسے ہی لوگ کہتے ہیں کہ وَبَاشَرَ حَلَاوَةَ الْإِيمَانِ وَالْيَقِينِ قَلْبُ، ایسے لوگوں کے دل ہی حقیقت میں ایمان کی مٹھاس کو پا سکتے ہیں. تو معزز حاضرین، آپ اپنے گھر پہ ہوں، یا اپنے کام میں ہوں، یا اپنی ذمہ داریوں میں ہوں، یا اپنی خدمات میں ہوں، کئی کام آپ کرتے ہوں گے، آپ چاہتے ہوں گے کہ آپ کی تعریف ہو، آپ چاہتے ہوں گے آپ کی کوئی عیب جوئی نہ کرے، آپ کا کوئی کیڑا نہ نکالے. ان تمام کو دلوں سے نکالیں گے تو اخلاص آپ کے دل میں رہے گا، نیت خالص آپ کے دل میں رہے گی، اور ایسے اعمال اللہ تعالیٰ کو بڑے قبول ہوتے ہیں. بڑے افسوس کے ساتھ ہمارے اپنے معاشرے کی ایک بڑی برائی یہ ہے، جس سے شریعت نے بڑی سختی سے منع بھی کیا ہے، کہ منہ میں تعریف نہ کی جائے. منہ میں تعریف نہ کی جائے، بلکہ وہ منہ جو دوسروں کے سامنے تعریف کے لیے کھلتے ہیں، دوسروں کی موجودگی میں تعریف کے لیے کھلتے ہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی، ایسے چہرے مٹی کا زیادہ حق رکھتے ہیں کہ ان کے چہروں پہ مٹی پھینکی جائے تو دوسروں کے منہ پہ تعریف کرتے ہیں. تعریف سے انسان بھول جاتا ہے، موٹا ہو جاتا ہے، اپنے اعمال کو بہت کچھ سمجھنے لگتا ہے، اور عام طور پر اچھے لوگوں کو جو لوگ گمراہ کرتے ہیں، برباد کرتے ہیں، آس پاس کے حواری ہوتے ہیں جو اس کے اعمال کو برباد کر دیتے ہیں، اور یہ بڑے افسوس کے ساتھ یہ ناکام انسان یا پھر دھوکے میں پڑا ہوا انسان انہی حواریوں کو اپنا بہتر ساتھی سمجھ لیتا ہے، جبکہ در حقیقت یہی اس کے سب سے بڑے دشمن ہوتے ہیں. معزز حاضرین، تعریف کسی کی نہ کی جائے، تعریف منہ پہ کرنا یہ اچھی بات نہیں ہے، ورنہ انسان کو عادت ہو جاتی ہے کہ میری تعریف کی جائے، تعریف کرنے والے اچھے لگتے ہیں، عیب نکالنے والے، برائی نکالنے والے برے لگنے لگتے ہیں. یہ اخلاص کی کمی کی نشانی ہے، یہ اخلاص کی کمی کی نشانی ہے. اپنی اصلاح کریں، اس سے بچنے کی کوشش کریں. اور اسی طریقے سے ایک اور چیز جس سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے، کہ وہ اس بات کی کوشش کرے کہ اس کا باطن اس کے ظاہر سے اچھا ہو، لوگوں کے سامنے جیسے وہ دکھتا ہو اس سے زیادہ اچھا اپنی خلوت میں ہو، اپنی تنہائیوں میں ہو، اپنی تنہائیوں میں اس سے زیادہ بہتر ہونا چاہیے. اور جو آدمی اپنی تنہائیوں میں برا ہو، اپنی تنہائیوں میں منمانی وہ کرے، اپنی تنہائیوں میں اللہ کی نافرمانیاں وہ کرے، لوگوں کے سامنے بڑا ہو، لوگوں کے سامنے اچھا ہو، لوگوں کے سامنے نیک ہو کر کے دکھائے، تو یاد رکھیں یہی نشانی ریاکاری کی ہے، یہی ریاکاری ہے.
कि आप लोगों के सामने अपने आप को अच्छा बना करके दिखाएं, अपने आप को नेक बना करके दिखाएं, जबकि आपकी खलवतें, आपकी तन्हाइयां आपकी इन जलवतों से बिल्कुल मुखालिफ हों, आपके जाहिर से बिल्कुल मुखालिफ हों। ये भी एक बड़ी बीमारी है जो इखलास को खत्म कर देती है, रियाकारी की एक निशानी है। इससे भी इंसान को बचना चाहिए, कोशिश इस बात की करे कि जाहिर में जितना वो अच्छा हो उससे कहीं ज्यादा अपनी तन्हाइयों में, अपनी खलवतों में और अपने अकेलेपन में उससे ज्यादा अच्छा बनने की कोशिश करे, तो ये उसके दिलों के इखलास की निशानी है। और इसी तरीके से मौसा हाजरीन, अपनी बात को मुख्तसर करते हुए मैं एक और बात आखिर में कह दूं, नबी करीम अलैहिस्सलाम की वह हदीस आपने हो सकता सुनी होगी कि बाद औकात बाज बंदे ऐसे होते हैं जो नेकियों पर नेकियां करते जाते हैं, भलाइयों पर भलाइयां करते हो जाते हैं, उनकी भलाइयां काफी होती जाती हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया यहां तक कि उसके और जन्नत के दरमियान सिर्फ एक बारिश जगह बाकी रह जाती है, एक बारिश जगह बाकी रह जाती है। मौसा हाजरीन, खबर इसके लिए इस हदीस को मुकम्मल करूं, एक और निशानी का मैं तस्करा कर देता हूं जिससे बचने की बड़ी सख्त जरूरत है। वो ये है कि कोई भी अमल करते हुए आप इस बात की कोशिश करें कि आपको शोहरत न मिले, लोगों में फेम ना हो, लोगों में आपकी शख्सियत जाहिर ना हो, इससे परहेज करें, इससे परहेज करें, शोहरत से बचें, इखलास दिल में बाकी रहेगा। शोहरत आ जाती है, इखलास दिलों में जगह नहीं बना पाता, इखलास दिलों से निकल जाता है। इब्राहिम बिन अदहम रहमतुल्लाह कहते थे मा सदक अल्लाह मन अराद अन यश्तहर, मा सदक अल्लाह मन अराद अन यश्तहर, जो आदमी शोहरत चाहता है वो अल्लाह से कभी सच्चा नहीं होता, जो आदमी शोहरत चाहता है वो कभी अल्लाह के साथ सच्चा नहीं होता। शोहरत से बचें, हुब्बुज़ुहूर यक्सिबुज़ुहूर कहा जाता है अरबी ज़बान में, कि इंसान अगर लोगों के सामने फेम होने को पसंद करे तो ये पसंद उसकी कमर तोड़ देती है, उसकी कमर तोड़ देती है, वो खड़ा नहीं रह पाता, वो मुकम्मल खत्म हो जाता है। तो मौसा हाजरीन, इखलास की कमी की एक बड़ी निशानी ये भी है कि आप अपने आप को जाहिर करने की कोशिश करें कि मैं हूं, मुझसे एक काम हुआ है। इसके मुख्तलिफ शक्लें हैं, मुख्तलिफ अंदाज से इंसान अपने आप को जाहिर करने की कोशिश करता है। उलमा की हदीसों की शरह आप पढ़ें तो उलमा ने बड़ी तफसील से इसमें लिखा है, जिक्र अज़कार में, नेकियों में, भलाइयों में रियाकारी, अपने आप को जाहिर करना मुख्तलिफ तरीके से होता है। गरजी की उसकी तफसील में जाने के बजाय मैं सिर्फ इतना दोबारा कह देता हूँ कि अपने आप को शोहरत से दूर रखने की कोशिश करें। हो सकता आप अपने घर के मामूली से फर्द भी क्यों ना हो, अपने घर ही के अंदर, अपने खानदान ही के अंदर अपने आप को जाहिर करने की कोशिश ना करें तो इखलास आपके दिल में बाकी रहेगा। वरना जो हदीस मैं आपके सामने पढ़ के सुना रहा था कि इंसान नेकियां करेगा, नेकियों पर नेकियां करेगा, नेकियां करते करते कहते हैं नबी करीम अलैहिस्सलाम कि उसके और जन्नत के दरमियान एक गज या एक बारिश रह जाएगी, तकदीर उस पर गालिब आ जाएगी, कोई बुराई का काम करके सीधे वो जहन्नम रसीद हो जाएगा। इसके मुकाबले कभी कोई इंसान बुराइयों का आदि हो जाता है, बुराइयों पर बुराइयां बुराइयां करते करते अपने आप को इतना आदि बना लेता है कि जहन्नम और उसके दरमियान सिर्फ एक गज या एक बारिश रह जाती है, तकदीर गालिब आ जाती है, कोई खैर का काम वो कर लेता है, तकदीर का लिखा फैसला आ जाता है, कोई नेक काम करके वो जन्नत पहुंच जाता है। इस हदीस में बड़ी इबरत है, यानी जन्नतियों वाला अमल करने वाला आदमी जन्नत के करीब पहुंच करके जन्नत न जाकर के जहन्नम चला जाए, और जहन्नमियों वाले अमाल करने वाला आदमी
جہنمیوں والے کام کرتے کرتے جہنم کے قریب پہنچ کر کے اللہ کی توفیق سے کوئی نیک عمل کر کے جنت چلا جائے، اس کی شرح میں علماء کرام نے جو مختلف باتیں لکھی ہیں اس میں اخلاص سے متعلق بھی ایک بات ہے، اخلاص سے متعلق بھی ایک بات ہے، جو آدمی جنتیوں کے کام کرتے کرتے اپنے آپ کو اتنا عادی بنا لیا کہ جنت کے بالکل قریب پہنچ چکا ہے، جنت کے اور اس کے درمیان صرف ایک بارش کا ایک گز باقی ہے، جہنم رسید ہو جاتا ہے، کہتے ہیں وہ اس لیے کہ حدیث کے الفاظ میں آتا ہے فیما یظہر للناس، لوگوں کو ایسے لگتا ہے کہ وہ نیکیوں کے کام کر رہا ہے، بھلائیوں کے کام کر رہا ہے، اس کے دل میں اخلاص کی کمی ہے، دکھاوے کے لیے کر رہا ہے یا کسی اور مقصد سے وہ کر رہا ہے، اس کے اعمال آخر میں اس کا اخلاص کا نہ ہونا اسے نقصان پہنچاتا ہے، اخلاص کا نہ ہونا اسے نقصان پہنچاتا ہے، آخر میں وہ اخلاص کے نہ ہونے کی وجہ سے جہنم رسید ہو جاتا ہے، غرض صرف ایک وجہ ہے کہ اس کے دل میں اخلاص نہ تھا جس کی وجہ سے جنت کے قریب پہنچ کر بھی وہ جنت سے محروم رہا، جنت کے قریب پہنچ کر کے بھی جنت سے محروم رہا۔ معزز حضرین، اس حدیث پر علماء کرام نے شرح میں جو تفصیلی کلمات لکھے ہیں اس میں یہ لکھا ہے کہ انسان اپنے خاتمے کو نہیں پہچانتا کہ خاتمہ اس کا کس عمل پہ ہونے والا ہے، اس کا خاتمہ اچھائی پر ہوگا کہ برائی پر ہوگا انسان کو نہیں پتا، اور وہیں پر علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ اخلاص یہ سب سے اہم چیز ہے، اخلاص ہوگا، اخلاص کے ساتھ نیکیوں کے کام کریں گے تو اللہ تعالیٰ آخری وقت میں دھوکا نہیں دیں گے، اللہ تعالیٰ دھوکا دینے والے نہیں ہیں، اس کی نیکیوں کی وجہ سے، اس کی بھلائیوں کی وجہ سے، ان کی بھلائیوں کی برکت سے جنت یقین اسے نصیب ہوگی، جنت اسے مل کے رہے گی، اللہ تعالیٰ کبھی بندوں پہ کوئی ظلم نہیں کرتے، لیکن اخلاص کی کمی تھی جس کی وجہ سے جنت کے قریب پہنچ کر کے بھی بندہ جنت کو نہ پا سکا۔ تو ہم میں سے جتنے جو بڑے بڑے نیکیوں کے اعمال کرنے والے ہیں، عبادت گزار ہیں، بڑے اچھے اعمال کرنے والے کیوں نہ ہو، سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ اپنے دلوں کے اخلاص کی جانچ کرنی چاہیے، اپنے اعمال میں اخلاص کی جانچ کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے حدیث قدسی میں واضح طور پہ کہہ دیا من عملا اشرک فیہ معی غیری ترکتہ وشرکہ، کہ جو کوئی بڑا تھا بڑا عمل کر لے اگر میرے ساتھ اس نے کسی اور کو شریک کیا ہو، اخلاص اس میں نہ رہا ہو، تو میں اس کو بھی چھوڑ دوں گا، اس کے شریک کو بھی، اس کے عمل کو بھی، سب مردود ہو جائے گا۔ تو علماء کرام نے یہاں پر اس چیز بیان کی ہے کہ جنت کے قریب پہنچ کر جنت سے محرومی اخلاص کی کمی کی وجہ سے ہے، تو ہمیں اس بات سے ڈرنا چاہیے کہ اگرچہ ہم آج ظاہری طور پر حدیث کے الفاظ ہے فیما یظہر للناس، ظاہری طور پر بڑے نیکیوں کے کام کرتے نظر آئیں گے، پتہ نہیں اللہ نے ہمارا خاتمہ کیا لکھا ہے، اسی لیے ہمیں اپنے اخلاص کو جانچنے کی بڑی سخت ضرورت ہے، اپنے اخلاص پر ہمیشہ ہمیں کام کرنے کی بڑی سخت ضرورت ہے۔ بس صادقین، اسی لیے سلف صالحین کہا کرتے تھے کہ میرے لیے سب سے سخت چیز جس کو ٹیکل کرنا، جس کے ساتھ معاملہ کرنا مجھے سب سے زیادہ سخت تھا، وہ تھا میری نیت، میرا اخلاص، جب بھی میں اس کی اصلاح کرتا ہوں وہ پلٹ جاتی ہے، جب بھی میں اسے سدھارتا ہوں وہ پلٹ جاتی ہے، نیت بار بار پلٹتے رہتی ہے، اخلاص بار بار جاتے رہتا ہے، ریاکاری بار بار آتے رہتی ہے، دنیا پسندی بار بار آتے رہتی ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے اخلاص کو اپنے دلوں میں باقی رکھنے کی کوشش کریں، یہی اصل ہے، یہی عمل کی روح ہے، اگر یہ ہے تو عمل آپ کا یقینی طور پر کامیاب ہوگا، اور اگر آپ کے اندر اخلاص نہ ہو تو آپ کی بڑی نیکیاں بھی کوئی کام نہیں دیں گی۔ اسی وجہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من قال لا الہ الا اللہ مخلصا من قلبه دخل الجنہ، جو آدمی صرف لا الہ الا اللہ کا اقرار بھی کیوں نہ ہو، خالص دل کے ساتھ کر لے تو جنت میں یقیناً وہ داخل ہو کے رہے گا۔ تو اخلاص والا عمل جنت کے داخلے کا ذریعہ بنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اعمال میں، اپنی عبادات میں اخلاص پیدا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہر قسم کی ریاکاریوں سے، دکھاؤں سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، سورہ خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔